السلام علیکم بابا جی کیا حال ہے ماشاءاللہ جی دھوم مچا دیتی ہے حیدری ملنگ نے تے اللہ کی مہربانی ماشاءاللہ ماشاءاللہ زبردست بہت بہت مبارک ہو آپ کو کیا نام ہے نظر محمد نظر نظر محمد نظر محمد پنڈی بٹیاں پنڈی بٹیاں تو زبردست
Thank you.
Waka Hoodwa, Waka Hoodwa, Waka Hoodwa.